سے حضرت عمر خود کہتے ہیں وافقت ربی فی ثلاث، میرے رب نے تین چیزوں میں میری موافقت کی، تین چیزوں میں میرے رب نے میرا سپورٹ کیا۔ کون کون سی چیزیں تھیں؟ نمبر ایک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہر قسم کے لوگ آتے تھے، پردے کا کوئی حکم نہیں تھا، ازواج مطہرات سے ہر آدمی بات کرتا تھا۔ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، آپ کے پاس نیک لوگ بھی آتے ہیں، فاسق و فاجر لوگ بھی آتے ہیں، کاش آپ اپنی بیویوں کو پردے کا حکم دیں۔ چنانچہ پردے کی آیت نازل ہوئی۔ اسی طریقے سے آپ نے یہ چاہا کہ مقام ابراہیم کو اللہ تبارک و تعالیٰ مصلی بنا دے، اللہ نے قرآن کی آیت نازل کر دی، وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى۔